अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अर्शद हसीन। आप देख रहे हैं गल्फ पाकिस्तान हॉट टॉपिक लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आखिरकार वही हुआ जिसका डर था। डॉलर ने लगाई लंबी छलांग और 250 की फिगर अबूर कर गया। मुल्क की माशी सूरत हाल पर बात करेंगे और हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं तजिया निगार साजिद अली। साजिद जी, अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम आयशा, आपको भी मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम और देखने वाले गल्फ पाकिस्तान के सभी नाजरीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। सर, सलाम दुआ का सिलसिला तो जारी रहेगा। मुझे ये बताएं कि डॉलर 250 की फिगर अबूर कर गया, क्या बनेगा पाकिस्तानियों का? आयशा, इस सिलसिले में ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई बहरान साबित होगा और पाकिस्तान के लिए एक बहुत दर्दनाक सूरत हाल जो है आगे बनती नज़र आ रही है। आप तो 250 का फिगर कह रही हैं, जबकि डॉलर इस वक्त 263 रुपये पे तकरीबन ट्रेड कर रहा है इंटर बैंक में। इंटर बैंक और में अगर आप ओपन मार्केट की तरफ जाती हैं तो ओपन मार्केट में इस वक्त डॉलर 265 रुपये का हो चुका है। जो कि मोहतरम जनाब इसहाक डार साहब कहते थे कि इसहाक डॉलर आ गया, इसहाक डार आ गया, तो डॉलर जो है वो बिल्कुल पिचक के बैठ गया। लेकिन अब क्योंकि ये आईएमएफ की शराइत थी और आईएमएफ की शराइत में से पहली शर्त ये थी कि आप डॉलर को मार्केट पे छोड़ देंगे, तो वो जैसे ही छोड़ी है तो डॉलर ने इतनी ऊंची छलांग लगाई है कि ये पाकिस्तान के लिए इंतहाई इंतहाई मुश्किल तरीन सूरत हाल है कि 2 दिनों के अंदर पाकिस्तान के कर्जों में 40,000 अरब रुपए का इजाफा हो गया है। बैठे बैठाए नुकसान। जी सॉरी, 4,000 अरब रुपए का, 40,000 मेरे मुंह से निकल गया। वो कहते हैं 4,000 2 दिनों में पाकिस्तान का जो मजमूई कर्जा है उसमें 4,000 अरब रुपए का इजाफा हो चुका है। उसको कहते हैं ना, खाया पिया कुछ नहीं, गिलास थोड़ा बाहर आने। जी हमारे बिल्कुल साथ तो वही बिल्कुल हाल हो रहा है। बिल्कुल। अच्छा सर, बताएं कि माशी सूरत हाल को मद्देनजर रखते हुए हमारे सियासतदान कोई स्टेप क्यों नहीं ले रहे? सियासतदानों में सबसे पहले मैं बात इसहाक डार साहब की करूंगा कि इसहाक डार ने अब ये सारी चीजें समेट के, जब उनके बस से किसी भी इंसान के बस से कुछ बाहर हो जाता है जी। तो वो फिर उठा के वो सारा पुलंदा जो है ना फिर अल्लाह की बारगाह में पेश कर देते हैं। तो इसहाक डार साहब ने कहा है कि इस मुल्क की जो मैशत है वो सिर्फ अल्लाह ताला के जिम्मे है। और अल्लाह ताला ने, क्योंकि ये कलमे के नाम पे ये मुल्क बना था और ये इस्लाम का गहवारा है और इस्लाम का गढ़ है, इसलिए अल्लाह ही इंशाल्लाह इस मामलात को बिल्कुल बेहतरीन कर देगा। और लेकिन सर, यहाँ पे बताते क्योंकि चलो कि हम अल्लाह ताला ने खराब फरमाया, करते रहे हैं हाँ, हाँ। और अल्लाह ताला इसको ठीक करते रहेंगे लेकिन अल्लाह इंशाल्लाह। ताला ने ये भी फरमाया कि जब तक बंदा अपनी मदद आप नहीं करेगा, मैं कभी भी वो उसके लिए कोई मदद फराहम नहीं करूंगा। जी बस दुआ बिल्कुल कर सकते बिल्कुल। हैं। अल्लाह ताला ने बिल्कुल वाज़ेह फरमाया कि जो कौम अपनी मदद खुद नहीं करती, अल्लाह ताला उस उसकी कौम की की मदद मदद बिल्कुल नहीं भी नहीं करेगी। करता। तो और दूसरी तरफ सावधान किससे तवक्को रख रहे हैं? जी अवाम से? उनको लगता है कि पाकिस्तानी अवाम इतनी बाशाऊर हो चुकी है कि वो अपने बारे में सोच सके। देखिए, अगर वो अपने बारे में सोच सकती तो इस तरह के सियासतदान हमारे सामने कभी ना बैठ सकते इक्तिदार में। जी बिल्कुल। असल में वजह ये है कि पाकिस्तान में ये जो सोशल मीडिया का दौर इस वक्त चल रहा है, डिजिटल इसमें डिजिटल जितना भी ये दौर डिजिटल होता चला जा रहा है, लोगों की अवेयरनेस उतनी बढ़ती चली जा रही है। अब लोग झूठ को झूठ और सच को सच समझना शुरू हो गए हैं, क्योंकि हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं और दूसरे लोग हैं वो हमें जो बहकावा देते हैं, अब वो बार बार बहकावे सुन के लोगों को भी इस चीज़ की इंडिकेशंस मिलना शुरू हो गए हैं कि लोग सिर्फ बहकावे ही दे रहे हैं, हकीकत में हमारे लिए कुछ नहीं हो रहा है इस मुल्क में। अच्छा। और एक और बात मैं आपको बताता चलूँ कि आईएमएफ ने ये कहा है कि मजीद जो हमारी बातचीत है वो तब आगे बढ़ेगी जब आप हमारी शराइत पूरी करेंगे। और शराइत उनकी ये है कि इस मुल्क पे इतने टैक्सेस की भरमार कर दी जाए और अशियाए खुर्दोनोश में मजीद इजाफा कर दिया जाए, तब जाके वो बातचीत शुरू करेंगे। तो सर, क्या कहते हैं कि अगर गवर्नमेंट ने इस स्टेप को ले लिया तो अवाम का क्या हाल होगा? अवाम तो पहले ही जो है ना वो रो रही है, कमर टूट चुकी है महंगाई की वजह से, रोटी के लाले पड़ गए हैं और अभी ये महंगाई करके जो है ना टैक्सेस और लागू करेंगे। जी बिल्कुल आयशा, इस सिलसिले में प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जनाब शहबाज शरीफ साहब ने और पीडीएम की जमातों ने इंडिकेशन दे दिया है कि वो लोग चाहते हैं कि जनाब दोबारा आईएमएफ से बातचीत हमारी मुकम्मल हो और हम मजीद टैक्सेस लगाने के लिए तैयार हैं। और आवाम को भी इस चीज़ को सोच लेना चाहिए कि अब वो अपने आप की अशियाए खरीदोफरोख्त में और दूसरी चीज़ों में इजाफे को अब यकीनी समझ लें। अब एक जो बेचारा तनख्वाहदार तबके वाले जितने भी लोग हैं वो पहले पता नहीं अपना बजट कैसे मैनेज करते थे, तो अब तो उनके ऊपर एक और पहाड़ गिरने लगा है। ये कोई पत्थर नहीं, एक पहाड़ पूरा जो है ना कर्जों की वजह से, पाकिस्तान के कर्जों में आपको मैंने बताया ना, अगर हम पिछले अदवार का जिक्र करें तो कुछ अर्सा कबल जिनेवा में कॉन्फ्रेंस हुई, डोनर कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान ने मुनक्किद की, जिसमें शाहाना खर्चे किए गए और दुनिया के सामने ये परसेप्शन पेश किया गया कि पाकिस्तान को गालबन $10 अरब जो है ना वो
وہ مل گئے ہیں, وہ امداد ہو گئی ہے پاکستان کی. جبکہ اس امداد کے بارے میں بھی عائشہ میں آپ سے یہ کہوں گا کہ امریکہ بہادر نے یہ کہا ہے کہ اس امداد پہ کڑی نظر رکھی جائے گی اور کڑی شرائط ہوں گی, اور وہ جو امداد ہے وہ جو جہاں جہاں کہیں بھی خرچ ہوگی وہ اس کا ساری چیزیں ہم ایک ایک چیز دیکھیں گے, اس کو پن آؤٹ نہ صرف کریں گے بلکہ اس کی ڈاکومنٹیشن لیں گے اور ہر چیز پہ نظر رکھیں گے. اور جی اور اس میں سے کافی چیزیں وہ امداد نہیں ہیں, وہ ہمارے اوپر قرض ہے جو آسان شرائط پہ ہمیں ملے گا. تو لیکن اگر دوسری طرف آپ نظر دوڑائیں تو وہ یہ دیکھیں کہ ایک ہی دن میں, یعنی یہ دوسرا دن آج لگا لیں, آج بھی 7 روپے سے زیادہ ڈالر 8 روپے کے قریب مزید چھلانگ مار گیا ہے. تو کل پاکستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ 25 روپے کے قریب ڈالر نے چھلانگ ماری, اتنی لمبی چھلانگ لگائی. تو 2 دنوں میں 4000 ارب روپے کا اضافہ ہوا, اور جو ہمیں امداد ملی ہے جس کے بڑے شادیانے بجائے گئے تھے وہ 10,000 ارب, وہ جو 10 ارب ڈالر ہیں وہ 4000 ڈالر سے اگر ان کو ملٹی پلائڈ وغیرہ کریں تو یہ جو 4000 ارب ایک دن میں ہمارے اوپر زیادہ ہو گیا, یہ قرضہ اور چڑھ گیا ہے, یہ زیادہ ہے اس سے. اچھا سر, معاشی صورتحال کے حوالے سے عوام تو بول نہیں سکتی, عوام تو گونگی ہو چکی ہے, عوام سڑکوں پر نکل سکتی ہے, عوام کے پاس ایکسپینس ہی نہیں ہے سر جی کہ وہ باہر نکل سکے, پیٹرول افورڈ کر سکے, وہ روٹی. اچھا روٹی سب سے آپ نے اپنا سوال کا جواب خود دے دیا کہ روٹی, عوام کو تو روٹی کے اس وقت لالے پڑے ہوئے ہیں. اگر وہ احتجاج پروٹیسٹ کے لیے نکلتے ہیں تو گھر میں تو روٹی نہیں ہے, بچے بھوکے مر جائیں گے. اور دوسری طرف پاکستان کے عوام میں اتنی بے حسی آ چکی ہے کہ اگر آپ جائیں تو مالک مکان جو ہیں یا جو کرایہ دار ہیں ان کے معاملات کچھ اس قسم کے ہیں کہ اگر وہ کرایہ نہ دے سکیں تو وہ اگلے روز ان کا سامان ضبط کر کے ان کو گھر سے نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. تو اس طرح پاکستان کی عوام میں اخلاقی طور پہ بھی ایک گراوٹ آتی چلی جا رہی ہے. اور ایک اور بات آپ کو بتاتا چلوں کہ بین الاقوامی اداروں نے پاکستان کی ریٹنگ پہلے تو منفی کی تھی, منفی سے بھی کم کی تھی, تو اب انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ پاکستان کی معیشت کا ہم نے الارم بجا دیا ہے کہ پاکستان کی معیشت کسی بھی وقت کریش کر جائے گی. سر میں یہی بات کہہ رہی ہوں کہ کیا روٹی کے لالے ڈالنے کے بعد سیاستدان سمجھتے ہیں کہ ہم اقتدار میں آ کر اسی عوام کے حاکم بن سکیں گے؟ کیا عوام دوبارہ سے ہی انہی حکمرانوں کو ووٹ دے گی یا پھر وہ اپنے لیے کسی نئے چناؤ کی طرف جائیں گے؟ ایکچولی ہمارے پاس آپشنز تو ہے نہیں عائشہ, بالکل بھی یہ بات بالکل ہمیں رہنے نہیں دی گی آپشنز. یہی پرانے چہرے ہیں, نیا پینٹ کرتے ہیں اور دوبارہ آ جاتے ہیں. دوسری طرف اگر ہم جائیں تو دیکھیں کہ پورٹس پہ اس وقت بے شمار جو ہے نا وہ کنٹینرز آئے ہوئے ہیں, اور ان کنٹینرز میں بہت سی اشیاء ایکسپائر ہو رہی ہیں. اس کی وجہ ہے کہ ایل سیز کھولی نہیں جا رہی ہیں. ایل سیز تب کھلیں گی جب ملک میں ڈالرز ہوں گے, ڈالرز تو ہے نہیں, غیر یقینی کی صورتحال ہے, اس وجہ سے ایل سیز بند ہیں, اور جس کی وجہ سے بہت سی اشیاء جو ہیں وہ ایکسپائرڈ ہو رہی ہیں اور کچھ چیزیں کنٹینرز میں پڑی پڑی خراب ہو رہی ہیں. اور اس کا ایک اور جو ہمیں جو ایک اور منفی اس کا رد عمل آیا ہے وہ کچھ یوں ہے کہ بہت سے ممالک کے کارخانہ داران نے پاکستان کو کہا کہ یہ ہمارے پیسے نہیں دے رہے تو ہم اب آئندہ ان کے ساتھ تجارت بھی نہیں کریں گے. تو یہ پاکستان کے لیے ایک اور جو ہے نا بڑی پرابلم کی صورت سامنے آ رہی ہے. اور نہ صرف پاکستان میں جو جان بچانے والی انسانی ادویات ہیں وہ بڑی تیزی سے ناپید ہوتی چلی جا رہی ہیں, کیونکہ را مٹیریلز آ نہیں رہا اور نئی میڈیسنز بن نہیں رہی. تو جو پرانی میڈیسنز ہیں وہ جلدی جلدی ختم ہو رہی ہیں, اس لیے جو ٹریڈرز ہیں, جو بیچنے والے ہیں, انہوں نے ان کی قیمتوں میں دگنے کی بجائے 100 گنا زیادہ اضافہ کر دیا ہے. اچھا سر, سیاستدان اس صورتحال کو کس طرح سمجھتے ہیں کہ سیاستدان اس صورتحال کو کس طرح اس کا سامنا کریں گے, عوام کا کس طرح سامنا کریں گے, یا کچھ تو انہوں نے سوچا ہوگا, یا وہ اتنے بے حس ہیں کہ جس طرح عوام بے حس ہو چکی ہے, ان کو پتہ ہے کہ سیاستدانوں نے ہمارا نہیں سوچنا, ہم نے ایک دوسرے کے گلے کاٹ کے اپنے خرچے پورے کرنے ہیں. جس طرح ہو رہا ہے, فراڈ بڑھتا جا رہا ہے ہمارے ملک میں, جرائم بڑھتا جا رہا ہے, تو کیا سیاستدانوں نے بھی یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ ہماری طرف تو کسی نے دیکھنا نہیں ہے, ہم عوام کی طرف سے بے حس ہوتے ہیں, اپنے اقتدار کی لڑائی لڑتے ہیں, جو بیٹھ گیا تو سارا کچھ اس کا؟ جی بالکل, آپ بالکل ٹھیک کہہ رہی ہیں. دوسری طرف اسحاق ڈار صاحب نے کہا ہے کہ اگر ملک میں وہ لوگوں کو پھر اسی طرح باتیں ورگلانے کی جا رہی ہیں کہ اگر یہ پناما کا کیس نہ آتا, اگر نواز شریف صاحب کو ہٹایا نہ جاتا, اگر نواز شریف صاحب کے لیے مسائل نہ کھڑے کیے جاتے, ان کی گورنمنٹ نہ گرائی جاتی, تو آج ملک میں یہ حالات نہ ہوتے. ان حالات کی ذمہ دار عمران خان کی حکومت ہے. تو یہ لوگ ایک دوسرے کے اوپر الزام ڈال کر اپنے آپ کو سرخرو کرنے کی کوشش کرتے ہیں, جبکہ جو ریئل مسائل ہیں, جن مسائل کا میں آپ کی طرف ذکر
کرنا چاہوں گا, اور یہ میرے خیال میں ہمارا آخری سوال بھی ہوگا, کیونکہ یہ اس وقت ملک میں جو ہماری پیٹرولیم مصنوعات ہیں وہ تیزی سے ختم ہوتی چلی جا رہی ہیں, کیونکہ ہمارے پاس ڈالرز نہیں ہیں. اس کے علاوہ انرجی کرائسس بڑھتا چلا جا رہا ہے, اور وہ کچھ ہی دنوں میں آپ دیکھیں گی کہ ہمارے پیٹرول پمپس پہ اور باقی جگہوں پہ گاڑیوں کی لمبی قطاریں ہوں گی, اور ان کے لیے پیٹرول دستیاب نہیں ہوگا, ان کے لیے پیٹرولیم مصنوعات دستیاب نہیں ہوگی, ہمارے ملک میں گیس نہیں ہوگی, ہمارے ملک میں جو ضروری چیزیں ہیں آٹا, چینی, دال, ان کے ریٹس اتنے اپ کر جائیں گے کہ غریب آدمی ان کے لیے افورڈ کرنا بہت مشکل ہو جائے گا. بالکل بہت مشکل ہو جائے گا. بہت برے حالات ہیں, کیا کہہ سکتے ہیں کہ افسوس کے سوا ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, یا آگاہی فراہم کرنے کے علاوہ ہمارے پاس کوئی الفاظ نہیں ہے, کیونکہ عوام کو خود سوچنا چاہیے کہ آخر وہ کس طرف جانا چاہتی ہے. سیاستدان تو بحث ہو کے بیٹھ گئے ہیں. بہت شکریہ سر, آپ نے اپنا آپ کا بھی بہت شکریہ جی. جی تو ناظرین, امید کرتی ہوں آپ کو آج کا پروگرام بہت پسند آیا ہوگا. کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا. تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ. سبسکرائب گلف پاکستان.